बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। जब माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू हुई तो उस कार्रवाई में पता ये चला कि सबसे बड़े माफिया तो हमारे सियासी रहनुमा हैं मुख्तलिफ़ जमातों के, और चोरी में भी उनका कोई सानी नहीं है, चोरी में भी वो सबसे आगे हैं। अब ये बिजली चोरी के हवाले से दो अहम सियासी रहनुमा भी रंगे हाथों पकड़े गए हैं और उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साबिक़ एक तो वज़ीर भी हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे और साथ हम बात करेंगे किला अब्दुल्ला में जो ज़िला है किला अब्दुल्ला बलूचिस्तान का, वहाँ पर हमारे इदारों की जानिब से बड़ी कार्रवाई की गई है और उस कार्रवाई में 2000 किलो मंशियात बरामद की गई है सिक्योरिटी एजेंसीज़ की जानिब से। बलूचिस्तान के ज़िला किला अब्दुल्ला में फोर्सेस ने कार्रवाई करके 2000 किलो मंशियात बरामद करके 4 अफराद को गिरफ़्तार कर लिया है। आर्मी चीफ़ की जानिब से ये ऐलान किया गया था कि वो स्मगलिंग और इन सारी चीज़ों को हर सूरत रोकेंगे। मैं ये समझता हूँ कि चूँकि हमारे इदारों के एक तो नॉलेज में होता है, वो उनके पास इंफॉर्मेशन होती है, दूसरा ये है कि उनके पास ताकत भी है रोकने की। अब तक क्यों नहीं रोका गया, ये भी एक सवाल है, लेकिन चलें अब रोकना शुरू किया तो ये भी अवाम के फ़ायदे में है। 2000 किलो मंशियात बरामद हुई है। कोर कमांडर बलूचिस्तान आसिफ गफूर की हदायत पर पाक फ़ौज, FC बलूचिस्तान, एंटी नारकोटिक्स फोर्स, लेवीज़ और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने मुश्तरका मंशियात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन में हिस्सा लिया। रिपोर्ट के मुताबिक ऑपरेशन में अब तक 2000 किलोग्राम मंशियात बरामद की गई है। 3000 किलोग्राम केमिकल क्रोड एफिड्रीन को तलफ़ किया गया है, जबकि 16 नारकोटिक्स मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसिंग मशीनें तबाह की गई हैं। 18 मंशियात के कंपाउंड्स को मिसमार किया गया है। 10 एकड़ पर मुश्तमिल मंशियात की जो काश्त है उसको ख़त्म किया गया। 10 एकड़ पर मंशियात काश्त की हुई थी, उसको भी मिसमार किया गया है। इसके अलावा ऑपरेशन के दौरान 4 अफराद को गिरफ़्तार किया गया है। 28 अगस्त को कोर हेडक्वार्टर 12 कोर में एक इजलास के दौरान स्टेक होल्डर्स को इत्मीनान में लेकर ऑपरेशन को हतमी शक्ल दी गई, जबकि मकामी अमायदीन ने भी अपने मुकम्मल तावन और हमायत की यकीन दहानी करवाई। पाक फ़ौज और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से ये ऑपरेशन बलूचिस्तान बिलखसूस तालीमी इदारों को मंशियात की लानत से महफूज रखने के लिए किया गया। अब जानते हैं कि जब ये इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर का स्कैंडल सामने आया था तो उसमें भी सबसे बड़ी जो दुख वाली बात थी वो ये थी कि बच्चियों में मंशियात के इस्तेमाल के हवाले से इंकशाफात हुए थे और अभी तो जो एक मरहला इंक्वायरी का कंप्लीट हुआ है जुडिशल कमीशन सरदार जो सरफराज डोगर साहब हैं उनकी जानिब से, लेकिन इतना और कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद बदकिस्मती से मंशियात का गढ़ बन चुका है। पंजाब यूनिवर्सिटी में आए रोज़ इस तरह की ख़बरें सामने आती हैं। इस्लामाबाद और लाहौर में तो यूनिवर्सिटियों में मंशियात की स्मगलिंग या मंशियात वहाँ तक पहुँचाना ये एक बहुत बड़ा अलमिया बन चुका है और तब तक नहीं कार्रवाई हो सकती, तब तक इनके ख़िलाफ़ कोई बड़े पैमाने पर कार्रवाई नहीं हो सकती जब तक हमारे इदारे, चूँकि जो पाक फ़ौज है या हमारे इंटेलिजेंस इदारे हैं, बेसिकली असल काम तो इनका ये है कि ये जब कहा जाता है कि अंदरूनी और बैरूनी ख़तरात से बचाना या हिफाजत करना, ये बेसिक ड्यूटी है हमारे इदारों की। अंदरूनी ख़तरात कौन से होते हैं, उसमें सबसे बड़ा जो इस तरह की स्मगलिंग है ये सबसे बड़ा ख़तरा है, उसको रोकना, चूँकि उसके बारे में जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं वो हमारे इदारों के पास होती हैं। फिर डंडा इनके पास है और ये उस डंडे के साथ नेक नियति के साथ अगर अपना काम करें तो उस डंडे से ये सारा सफाया कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए फिर आपको बड़े लोगों को पकड़ना होगा। एफिड्रीन केस में कौन लोग थे जिनको रिहा किया गया, मंशियात केस में किन लोगों के ख़िलाफ़ मुकदमात आपने ख़ुद बनाए थे और बाद में उनको बाइज़्ज़त बरी करवाया गया। इसी तरीके से मुख्तलिफ़ जो केसेस हैं या मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं उनमें कौन मुलव्वस है। अगर हम बात करते हैं ज़रदारी ख़ानदान की और जब अयान अली केस की या शहबाज शरीफ की जो जाली टीटीज़ का केस है, तो ये कौन लोग थे। तो जब तक इन बड़े लोगों को हाथ नहीं डाला जाएगा, इन बड़े लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जाएगी, तो मैं ये समझता हूँ कि उसका जो असल फ़ायदा हमारे इदारे और कौम उठाना चाहती है शायद वो हम हासिल ना कर पाएँ, क्योंकि ये को आम आदमी तो नहीं कर सकता। अगर 10 एकड़ पर मंशियात किसी ने काश्त की हुई है तो वो कितने अरसे से काश्त कर रहा था और उसके ऊपर किसका हाथ था, वो को आम आदमी तो नहीं हो सकता, वो कोई दहशतगर्द तो नहीं हो सकता, चूँकि ये किसी ताकतवर की, वो सियासी लोग हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। इसी तरीके से जहाँ से 2000 किलोग्राम मंशियात बरामद हुई हो,
3000 کلو گرام کیمیکل ایفیڈرین وہاں سے تلف کیا گیا ہو، 16 نارکوٹکس اور مینوفیکچرنگ کی کمپنی جو پروسیسنگ مشینیں ہیں وہ تباہ کی گئی ہوں، 18 منشیات کے کمپاؤنڈز کو مسمار کیا گیا ہو، اور 10 ایکڑ پر مشتمل منشیات کی کاشت کو ختم کیا گیا ہو، تو اب آپ خود بتائیے کہ یہ کوئی عام آدمی نہیں کر سکتا، یا یہ کوئی ہنڈا چور بھی نہیں کر سکتا، یہ طاقتور جو سیاست میں اور بڑی عہدوں پر بیٹھے ہوتے ہیں وہی لوگ کر سکتے ہیں۔ اس کی اور مثال میرے آپ کے سامنے ہے، اور وہ ہے بجلی چوری میں ملوث ہیں سیاسی رہنما۔ اب یہ بجلی چوری کے خلاف جو آپریشن ہے، اب تک 2 اہم شخصیات، سیاسی شخصیات سمیت 294 افراد کو پکڑا ہے۔ پنجاب میں فیسکو اور میسکو کی ٹیموں نے بجلی چوری میں ملوث افراد کے خلاف مؤثر کارروائیاں کرتے ہوئے 2 اہم سیاسی شخصیات سمیت 294 افراد کو پکڑا ہے۔ پیپلز کالونی میں سابق چیف میونسپل کارپوریشن زبیر نت کی رہائش گاہ پر، یہ سابق چیف میونسپل کارپوریشن ہیں، ایک بڑا بیوروکریٹ رہا ہے، سابق چیف میونسپل کارپوریشن زبیر نت، ان کی رہائش گاہ پر میٹر انسپیکٹر کاشف ظہیر کی قیادت میں ٹاسک فورس نے چھاپا مارا۔ زبیر نت کی سرکاری رہائش گاہ پر بجلی کے براہ راست تار لگا کر رکھے ہوئے تھے، سرکاری رہائش گاہ پر بجلی کی جو ہے وہ کنڈی لگائی ہوئی تھی، جس کے خلاف بجلی چوری کا مقدمہ درج کیا گیا۔ زبیر نت کرپشن کے متعدد مقدمات میں ملوث ہونے کی وجہ سے 5 ماہ سے عہدے سے معطل ہے۔ ابھی وہ اس کو ٹرمینیٹ نہیں کیا گیا، اس کو فارغ نہیں کیا گیا، وہ چیف میونسپل کارپوریشن، اتنا بڑا عہدہ، کرپشن کیسز میں وہ 5 مہینوں سے معطل ہے، ابھی اس کو عہدے سے ہٹایا نہیں گیا، اس کو ٹرمینیٹ نہیں کیا گیا، اور ان کے سرکاری رہائش گاہ پر کنڈی لگا کے بجلی چوری ہو رہی تھی، جس پر مقدمہ درج کیا گیا اور جن کے خلاف کارروائی کی گئی۔ اسی طریقے سے دوسری کارروائی ملتان میں میسکو کے عملے نے بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا، اور اس میں مظفر گڑھ سے سابق ایم پی اے میاں علمدار قریشی کی بجلی چوری پکڑی گئی۔ یہ سابق ایم پی اے ہیں مظفر گڑھ سے، ان کے ہاں چھاپہ مار کارروائی کی گئی تو وہ بجلی چوری کرتے پکڑے گئے اور ان پر بھاری جرمانہ عائد کیا گیا۔ سابق ایم پی اے کے زیر استعمال گھریلو میٹر بوگس پایا گیا، ان کے خلاف مقدمہ کے لیے درخواست متعلقہ تھانہ کو ارسال کی گئی۔ اس طریقے سے خانے وال کبیر والا میں سیاسی رہنما ہیں، لیگی رہنما ہیں اور سابق یہ ممبر بھی ہیں نیشنل صوبائی اسمبلی کے، اور ایم این اے کے ٹکٹ ہولڈر بھی تھے، رانا عرفان محمود، وہ بجلی چوری کرتے پکڑے گئے، اور ان کے بھائیوں نے اور رانا عرفان محمود نے بہت بڑے تشدد کیا، جو وابڈہ اہلکار تھے ان پر بہت زیادہ تشدد کیا گیا، اور تشدد کر کے ان کو وہاں سے بھگایا گیا۔ اب 10 لاکھ روپے ان پر بھاری جرمانہ عائد کیا گیا ہے، 1 ملین روپے، اور ان کے خلاف بھی اندراج مقدمہ کی درخواست دائر کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ دیگر کارروائیوں میں ڈائریکٹ سپلائی استعمال کرنے والے 4 افراد کو ملتان پولیس نے گرفتار کیا۔ اب تک ملتان میں 47، ٹی جی خان میں 47، وہاڑی میں 22، بہاولپور سے 26 بجلی چور پکڑے گئے۔ اس کے علاوہ ساہیوال میں 22، رحیم یار خان میں 30، مظفر گڑھ میں 43، بہاول نگر میں 17، خانے وال سے 14 بجلی چور رنگے ہاتھوں پکڑے گئے۔ بجلی چوروں کو مجموعی طور پر اب تک 1,66,94,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ ترجمان میپکو کے مطابق 285 بجلی چوروں کے خلاف مقدمات کے اندراج کے لیے درخواستیں متعلقہ تھانوں کو بھیجی گئی ہیں، جس میں تاحال 18 بجلی چوروں کے خلاف مقدمات درج ہوئے ہیں۔ چونکہ پولیس ہے، پولیس کی پھر اپنی پریورٹیز ہیں، وہ ساری چیزیں، لیکن سرکاری رپورٹ پر مقدمات ہمیشہ درج ہو جاتے ہیں، وہ بھلے کچھ دن ان کو ڈیلے میں رکھ لیں۔ اب جیسے ایک سابق ایم پی اے مظفر گڑھ سے تھا، ایک سابق ایم پی اے اور رہنما مسلم لیگ نون کے وہ کبیر والا خانے وال سے تھا، تو اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کے خلاف مقدمات درج کرتے ہوئے بھی مقامی پولیس گھبراتی ہے۔ ہاں، اگر وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہوتے، اگر ان کے گھر پہ پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لگا ہوتا، اگر وہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی کبوتروں کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی جھنڈیاں یا غبارے وہ اڑانے میں ملوث ہوتے، پھر تو فی الفور دہشت گردی کا مقدمہ درج ہو جانا تھا۔ چونکہ وہ ان سیاسی جماعتوں سے ہیں کہ جو اس وقت ان کے لیے قابل قبول ہیں، تو ابھی ان کے خلاف مقدمات درج نہیں ہوئے، لیکن جو کارروائیاں ہیں ان کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ دیکھیں، سب سے زیادہ بل پنجاب دیتا ہے۔ پنجاب ان سارے لوگوں کا بھی بل دے رہا ہوتا ہے جو لوگ بل نہیں دیتے یا بجلی چوری کر رہے ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے یہ ضروری ہے کہ اگر
آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بجلی آپ دیکھیں نا، کل پھر 1 روپے اور 48 پیسے بجلی مہنگی کر دی گئی ہے، عوام ہڑتالیں کر رہی ہے، عوام روڈوں پر آ گئی ہے، مظاہرے کر رہی ہے، چیخ رہی ہے کہ بجلی بہت زیادہ مہنگی ہوگی، اور اس کے باوجود ان کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگتی، اور انہوں نے مزید بجلی مہنگی کر دی ہے، اور بجلی کے بل بھی آ گئے ہیں۔ ستمبر کے بل تو ایسے ستم گر ہیں کہ لوگوں کی چیخیں نکلوا دی ہیں۔ تو جب تک عوام دوست حکومتیں نہیں آئیں گی، عوام سے منتخب ہو کر حکومتیں نہیں آئیں گی، تب تک وہ عوام کی بہتری کے لیے کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔